بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو سدی نیوز ٹوڈے. دوستو میں ہوں آپ کو آسٹریلی اور صدر اب کے تازہ ترین اعداد و شمار نیمرز کے حوالے سے لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں. دوستو جیسا کہ ہم آپ سے روزانہ کی بنیاد پر یہ اپڈیٹ شیئر کرتے ہیں کہ نئے مرض کے جو نئے مریض ہیں وہ کتنے آئے چکے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات کرتے ہیں کہ یہ کن شہروں سے تعلق رکھنے والے ہیں. تو دوستو بڑھتے ہیں ویڈیو کی تفصیل کی جانب. سعودی وزارت صحت نے نئی مرض کے پورٹل پر تازہ ترین اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملک کے مختلف شہروں میں نئی مرض کے مزید 147 کیسز کی تصدیق ہو چکی ہے. 147 نئے کیس آ چکے ہیں. جیسا کہ کل آپ کو بتایا گیا تھا کہ 25-33 سے, مطلب 2533 سے تھے نا نئے افراد کل جو تھے, اور آج جو ٹوٹل ہو گئے ہیں. سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت کا کہنا ہے کہ نئے کیسز کے بعد مریضوں کی کل مجموعی تعداد بڑھ کر 2752 ہو چکی ہے. مطلب 2752 مریض اب سعودی عرب میں آ چکے ہیں. اگر پاکستان کے ساتھ مقابلہ کیا جائے تو پاکستان میں بھی اب اتنے کم نہیں ہیں, پاکستان میں بھی 3400 کے قریب ہو چکے ہیں. پورٹل کے مطابق سب سے زیادہ کیسز ریاض میں ہوئے جہاں مریضوں کی تعداد 56 ہے, جبکہ مکہ مکرمہ میں تعداد 21 بتائی گئی ہے. اس طرح جدہ میں 27 ہے, مدینہ منورہ میں 24 ہے, قطیف میں 8, دمام میں 4, الخبر میں 2, خمیس مشیط میں 3, راستنورہ اور البدا میں 1-1 مریض کا اضافہ ہوا ہے. اس سے قبل نئی مرض پورٹل پر ہونے والے اپڈیٹ میں نئے مریضوں کی تعداد 82 یعنی کہ 82 بتائی گئی تھی, جبکہ کل تعداد 2605 بتائی گئی تھی. یاد رہے کہ سعودی وزارت صحت نے نئی مرض پورٹل جاری کی ہے, جس میں دن میں کئی مرتبہ مریضوں کی تعداد اپڈیٹ کی جاتی ہے. نئی مرض کے مریضوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کے باعث وزارت داخلہ نے ریاض اور جدہ سمیت کئی شہریوں میں کرفیو کا دورانیہ بڑھا کر 24 گھنٹوں کا کر دیا ہے. مطلب بہت سارے سے, جیسا کہ ہم نے آپ کو صبح ایک ویڈیو بنا کر یہ اپڈیٹ جاری کی تھی کہ جدہ سمیت 9 اور علاقوں کو جو ہے 24 گھنٹے کے کرفیو کی زد میں آگے چکے ہیں, اور 24 گھنٹے کا کرفیو وہاں پر ریز ہوگا. لیکن 24 گھنٹے کا کرفیو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بالکل نکل ہی نہیں سکتے. آپ نکل سکیں گے لیکن ضرورت کے ٹائم, مطلب اگر آپ کو کھانے کی ضرورت, کھانے کی کوئی چیز لینی ہے یا اس کے ساتھ ساتھ کوئی اور چیز لینی ہے, وہ بھی صبح چھ سے تین بجے تک کے لیے آپ جا سکتے ہیں. گاڑی بھی یوز کر سکتے ہیں, گاڑی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن گاڑی میں صرف ایک ہوگا ڈرائیور, اور اس کے ساتھ کوئی ایک شخص جا سکتا ہے اور کوئی نہیں جا سکتا. دوستو امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو اچھی لگے, اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور ہمارے چینل سدی نیوز ٹوڈے کو مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ حافظ.